माशाल्लाह, दूसरा माशाल्लाह, तीसरा माशाल्लाह। अब ये गलती किसी ने नहीं करनी। अगर कोई इस तरफ बढ़े तो कम से कम हमारा ये ऐलान होना चाहिए कि जिस दिन आइन की बेरुमती होगी, खुदा न खासा जिस दिन आइन को रोना जाएगा, हम सड़कों पे होंगे। नवाज शरीफ कहता था वोट को इज्जत दो, तो वोट को इज्जत दो का मतलब यही है कि जो आदमी जीते वो हुक्मरानी करे, और यही हम चाहते हैं। पीपल्स पार्टी, सोशलिज्म हमारी मैशत, इस्लाम हमारा दीन और आवाम की ताकत, बिस्मिल्लाह आएगी। हम सब मिलकर, ये किसी एक आदमी, किसी एक ग्रुप, किसी एक फिरके का नहीं, वो हकीकी आज़ादी तब होगी और आएगी इंशाअल्लाह जब हम तकड़े होंगे। हम इस झंडे को, इस आइन की बरादस्ती के झंडे को आगे बढ़ाएंगे। बात क्लब में तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान में शामिल पार्टियों के मौजूद लीडरान कराम, सियासी कारकुनान, यहाँ बैठे हमारी बहनें, जूम करो इधर से, और आप सब जर्नलिस्ट हजरात, हम आपके मशकूर हैं कि आपने अपने कीमती वक्त निकाला और बड़ी तादाद में यहाँ आए। आपका शुक्रिया अदा करते हैं। अभी कहाँ से शुरू करें? बातें तो वही हैं जो मेरे साथियों ने की हैं। अगर सारी बातें कही जाएं तो एक मशहूर, पता नहीं बेदिल का शेर है या किसका, शायर का, मैं शायर भी नहीं हूँ। अगर सही दास्तानें बयान की जाए इस मुल्क की, तो वो शायर फरमाते हैं, अजब दारम गमे दर दिल अगर गोयम जुबान सोजा। फारसी अगर किसी को आती हो, अजब दारम गमे दर दिल अगर गोयम जुबान सोजा, अगर दम कशम खामोश हो मग़ज़ उस्तुगान सोजा। शायर फरमाते हैं, पता नहीं वो किस जुल्म की दुनिया में रहा होगा, वो इस शेर में फरमाते हैं कि मैं एक दिल में मेरे एक ऐसा गम रखता हूँ कि अगर उसका इजहार करूँ तो मेरी जुबान जल जाए, और अगर चुप रहूँ और खामोशी इख्तियार करूँ तो मेरे हड्डियों की जो मग़ज़ है वो बर्बाद हो जाएगी। हम इस मुल्क में, हमारे मुल्क में तफसीलात में नहीं जाना चाहते, हम चाहते हैं और खुलूसी दिल से चाहते हैं। मेरे साथियों ने, हामिद रज़ा ने बड़ी तफसील से कहा, वहीदुल मुस्लिमीन के साथियों ने कहा, BNP के साथियों ने कहा, पाकिस्तान 75 साल उसको हो गए हैं। दिन ब दिन बिल्कुल जिस तरह एक खतरनाक मूजी मरज में आदमी, इंसान मुब्तला हो जाता है, खुदा न खास्ता कैंसर, ट्यूबरकुलोसिस, दिन ब दिन ये मुल्क तरक्की की बजाय तनज़्ज़ुल की तरफ जा रहा है। और अब तो हमारी फाका मस्तियों ने इसको ध्यान तक पहुँचा दिया कि अगर हमने उन लोगों का जो इस बात को नहीं समझते, अगर हम सब ने मिलकर उनका हाथ न रोका, तो खुदा न खास्ता ये मुल्क अपने ज़ीज़ के मसले से दो चार होगा। हम ये नहीं कहते कि हमारे हवाले कर दो, न हमने ये इत्तेहाद इसलिए बनाया है कि खुदा न खास्ता हम लोगों के माँ बहनों को गाली दें, उनको बुरा आदमी साबित करें और अपने को बड़ा मुत्तकी और परहेज़गार। लेकिन हम ये समझते हैं कि ये 25 करोड़ इंसानों का वसाइल से पुर मुल्क, दुनिया जहान की कोई नियामत आप बयान करें वो इस मुल्क में है। मैं अक्सर जलसों में अपने पश्तून भाइयों को भी इधर उधर जब फिरता हूँ, कुरान करीम सूरह रहमान में अपनी रबूबियत के करिश्मों के साथ अपनी नियामतों का जिक्र करता है इंसान को। पहले ये कि ये क्या, देखो जरा ऊपर नीचे क्या हो रहा है, ये आसमान, ये सितारे, ये जमीन, ये चांद, ये सूरज, ये अभी नहीं बने। इसके खालिक के मुतालिक सोचो, उसके मुतालिक सोचो, फिर वो बताता है कि मैंने आप लोगों को क्या नहीं दिया। फबिआई आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान,
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان. یعنی قرآن کریم نے اس سورہ رحمان میں جس اچھے انداز میں نعمتوں کا ذکر کیا ہے وہ تمام نعمتیں ہمارے ملک میں ہیں. کوئی چیز دنیا کی کوئی دہات، دنیا کی کوئی قیمتی چیز آپ جس نیم ایک نام رکھیں وہ پاکستان میں ہے. پھر ہم کیوں بھوکوں مر رہے ہیں؟ یہ سوال ہم اٹھا کے لائے ہیں. ہم نے اپنے اجتماعی دانش میں اس کی وجہ یہ بیان ڈھونڈی ہے کہ جو سماجی معاہدہ، جس طرح میرے خونزادہ صاحب نے کہا، سوشل کانٹریکٹ، ہمارا آئین جو بنا ہے، دنیا اس پہ چلتی ہے، ہر ملک اپنے آئین پہ چلتا ہے، ہم اس آئین کا پاس نہیں رکھتے. اور کون نہیں رکھتا ان کا بھی پتہ ہے. جب ہم آئین کی بات کرتے ہیں تو بعض ادارے یوں سمجھتے ہیں کہ احمد رضا اور احمد وحدت المسلمین اور اختر مینگل اور پتہ نہیں کیا کیا یا افواج پاکستان یا جاسوسی اداروں کے خلاف ہے. نو، قتل نہیں. دنیا میں کوئی ملک جاسوسی اداروں کے بغیر نہیں چل سکتا. جاسوسی ادارے، افواج، مختلف ادارے یہ ملکوں کی آنکھیں و کان ہوتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے جاسوسی ادارے چاہے ملٹری والے ہوں چاہے سویلین ہوں، خدا کرے کہ وہ بالکل CIA، موساد، KGB ان سے بھی آگے ہو. اور دنیا جو ہے ان کی اہلیت ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ہماری افواج دنیا کی بہترین فوجوں میں شامل ہوں. لیکن ہم ایک ریکویسٹ ان سے کرتے ہیں کہ خدا کو مانے، پاکستان میں، دنیا میں سینکڑوں ممالک ہیں، دنیا کے افواج جس طرح گزارا کرتی ہیں، دنیا کی جاسوسی ادارے جس طرح گزارا کرتی ہیں، آپ بھی اس فریم میں رہیں. اور یہ فریم حامد رضا نے نہیں بنایا، یہ فریم وحدت المسلمین کے ناصر صاحب نے نہیں بنایا. یہ فریم پاکستان کے لوگوں نے مل کے ایک متفقہ آئین میں بنا دیا. آئین سے ہماری وہ ہو سکتی ہے، شکایات ہو سکتی ہیں، بحیثیت پشتون میری اسے شکایات ہیں، لیکن ابھی ہمارے پاس صرف یہ ایک وہ چیز ہے جس کو بنیاد بنا کر ہم اس ڈوبتی کشتی کو بچا سکتے ہیں. اور یہ ہر پاکستانی، چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو، چاہے اس کی کوئی زبان ہو، چاہے وہ کسی مذہب کا پیروکار ہو، چاہے وہ کسی فرقے کا ماننے والا ہو، جو آدمی انسان جو پاکستان کی سالمیت کو عزیز رکھتا ہے وہ اس تاریخ کا ممبر ہے. ہم سب نے مل کر، جس طرح شہزادہ صاحب نے کہا کہ قیدی نمبر 804 حقیقی آزادی کی بات کرتے ہیں. حقیقی آزادی تب ہوگی پاکستان میں جب پاکستان میں لوگوں کی ووٹوں سے منتخب پارلیمنٹ طاقت کا سرچشمہ ہوگی. جب ملک کی داخلہ اور خارجی پالیسیاں، اندرونی پالیسیاں، تجارتی پالیسیاں وہاں کے منتخب لوگوں کی اجتماعی دانش اور اجتماعی فکر و سوچ کے ساتھ چلیں گی. جب پارلیمنٹ کے دونوں ایوان ہی وہ ادارے ہوں جو اس ملک کو چلاتے ہیں، سینٹ اور قومی اسمبلی، اور یہاں ہر ادارہ بشمول افواج پاکستان اپنے فریم میں اپنا کام کرے. یہ پاکستان بہت جلد، میں یہ نہیں سمجھتا ہماری وہ پارٹیاں جن کو حامد رضا نے بڑے سخت الفاظ میں یاد کیا، میں سختی کا قائل نہیں ہوں، میں آرام سے نرم ہاتھ رکھنا چاہتا ہوں. میں قرآن کریم کا قاری ہوں. یا بڑے بڑے علماء پگڑ مگڑ ان کے نظر آ رہے ہیں، خدا کو عزت دے. قرآن کریم میں اللہ پاک جب پہلی دفعہ موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے پاس بھیجنے کی بات کرتے ہیں، وہ تفسیر قرآن کریم میں ہے کہ میں کیوں جاؤں وہاں مجھ پہ FIR کچی ہوئی ہے، وہاں یہ ہوا ہے، وہاں وہ ہوا ہے. ساری باتیں جب ہوئی کہ فرعون
وہ خدائی کا دعویٰ کرنے والا. لیکن جب دونوں چل پڑے موسیٰ علیہ السلام اور ان کا بھائی ہارون, تو اللہ پاک کی آخری ہدایت دے دی, دیکھو وہاں فرعون کے ساتھ نرمی سے بات کرنا. ابھی قرآن کریم کا بھیجنے والی ذات اور فرعون کو جاننے والی ذات کہ وہ کیا بلا تھا, اس کا انجام کیا ہوا. لیکن جب ان کے پاس اپنے ساتھی بھیج رہے تھے, اپنے پیغمبر بھیج رہے تھے, تو ان سے ایک بات کی تھی کہ وہاں آرام سے بات کرنا. میں آرام سے بات کرنے والا ہوں, سخت ترین بات بھی آرام سے کر سکتا ہوں, لیکن سختی پشتوں میں وہ بدبخت پنجابیز میں زیادہ تکڑے ہیں, لیکن پشتوں میں بھی وہ غنی خان کا ایک شعر ہے پشتوں میں, پولا چی د جنت بسم ستن چی کنزل پکیوانو رم د پشتن. واللہ میں اس جنت سے بھاگ جاؤں گا جس میں میں پٹھان کی گالی نہیں سن سکوں گا. یہ ہے گالیوں کا استعمال بھی ہوتے پنجابی بڑا تکڑا ہے, پھر خاص کر ہمارا وہ پنجاب سکھاؤں والا پنجاب. لیکن گالیاں مالیاں ٹھیک ہے ہوتا ہے, ہم نے کوشش کرنی ہوگی طریقے سے اپنی بات کریں ان سے. ہمارے جو ساتھی جن کو ذکر خیر امیر رضا نے کیا, وہ کیا کہتے ہیں؟ نواز شریف کہتا تھا ووٹ کو عزت دو. تو ووٹ کو عزت دو کا مطلب یہی ہے کہ جو آدمی جیتے وہ حکمرانی کرے, اور یہی ہم چاہتے ہیں. پیپلز پارٹی, سوشلزم ہماری معیشت, اسلام ہمارا دین, اور عوام کی طاقت, بسم اللہ آئیے جی ہم سب مل کر. یہ کسی ایک آدمی, کسی ایک گروپ, کسی ایک فرقے کا نہیں. وہ حقیقی آزادی تب ہوگی اور آئے گی انشاءاللہ جب ہم تکڑے ہوں گے, ہم اس جھنڈے کو, اس آئین کی بالادستی کے جھنڈے کو آگے بڑھائیں گے. جب انسان قانون کے سامنے برابر ہوں گے, غریب آدمی اور امیر آدمی, جب کسی قومیت کا باقیوں پہ, کسی دوسری قومیت پہ بالادستی نہیں ہوگی, جب ایک طبقے کا دوسرے طبقے سے بیر نہیں ہوگا, جب ایک طبقے کا دوسرے طبقے پہ بالادستی نہیں ہوگی, ہر انسان ہر اس میں چلتا رہے گا اور منتخب پارلیمنٹ طاقت کا سرچشمہ ہوگی. مجھے بھی یقین ہے 5 سال تھوڑے ہیں, اگر ہم آئین کی اس پہ رہ چلے, میرا ایمان ہے 10 سال کے اندر ہم پاکستان کو اس بیماری سے نکال دیں گے. ہم سے میرے مراد میں نہیں, ہم سے میرے مراد حمید رضا نہیں, ہم سے میرے مراد پاکستانی عوام. ابھی حالت کیا ہے میرے منہ میں خدا خرید میں کیا کروں. آج حالت یہ ہے, جج صاحبان بڑے اچھے جج ہوں گے, بڑے اچھے ایماندار جج ہوں گے ہمارے ملک میں, لیکن آج ہماری حالت یہ ہے, مکان کو چھوڑیں, جائیداد کو چھوڑیں, پیسوں کو چھوڑیں, اگر کوئی بدبخت پیسے والا آدمی, معافی چاہتا ہوں میرے بہنیں بیٹی ہیں, اگر کوئی پیسے والا آدمی کسی آدمی کی ماموس پہ دعویٰ کر دے, پاکستانی عدالتوں میں وہ جیت جائے گا. وہ چیختا رہے گا خدا کو مانو بابا, یہ میری بیوی ہے, اس کا نام بختاور ہے, اس کا نام نانی ہے, جو بھی ہے, فلانے ملا نے نکاح پڑھوایا, خدا کو مانو میں غریب آدمی ہوں, یہ میری ہے. بڑے بڑے داڑیوں والے, مجھ جیسے مونچھوں والے, پگڑیوں والے آ کے اس کے حق میں گواہی دیں گے ظالم کے حق میں, اور بالکل منقوحہ بیوی کا حکم ہوگا کہ فلانے کے حوالے کر دو. ہمارا نظام اتنا برباد ہو چکا ہے. ایک طرف ہماری بربادی معمولی, ابھی جو 45-47 فارموں کی جو بات ہو رہی ہے, اربوں روپے, اربوں, ایک ووٹ سینٹ میں الیکشن ہو رہے تھے, ایک ووٹ پہ 70 کروڑ, 50 کروڑ, 40 کروڑ, اور یہاں جھگڑا کیا ہے. غریب آدمی پنجاب میں نے پوچھا تھا, میں نے کہا ہم جو روزانہ دیہڑی دار مزدور کی تنخواہ کیا ہے, کہتے 1200 روپے. اس 1200 روپے کو 2000 کرنا بہت بڑا ظلم لگتا ہے. اور معمول جیسے خدا نخواستہ بیمان کا ووٹ خریدنے کے لیے 70 کروڑ
70 पैसे समझे जाते हैं। ये काम करेगा? नो, ये नहीं होगा। हमने हिम्मत करनी होगी, कोई हमारे उसमें नहीं होता। हमें अच्छे इंसान की तरह, अच्छे मुसलमानों की तरह, यहाँ जो तिलावत की मेरे दोस्त ने, उसमें भी उसका जिक्र था। अल्लाह ताला उसमें फरमाते थे कि मैंने बहुत बड़ी तकवीन के साथ बनाई है ये बला इंसान, लेकिन कहा है कि अगर वो अच्छे अमाल का पैरोकार नहीं होगा, अगर वो अच्छे उसका नहीं होगा, मैं असफल सफिल में डाल दूंगा। एक और आयत मुबारक में अल्लाह पाक कहते हैं, वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र इल्ला लज़ीना आमनु व अमिलुस सलाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र। हमने कुरानी आयात की इस रोशनी में कोशिश करनी है, हमने सिर्फ एक हस्ती को मानना है, उसके आगे सर झुकाने के लिए। ठीक, इंसान कमजोर है, क्या भला है, ये उंगली वो कर तो छूट जाती है, शिकोकार भी होती है, तकलीफ भी होती है, लेकिन हमने सही इंसान बनना है, सही मुसलमान बनना है, और फिर इसकी बिल्कुल वो प्रैक्टिकल शक्ल हमने अपने को बनाना है। अल्लाह इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। अल्लाह के नेक बंदे न कभी गमगीन होते हैं और न कभी खौफ खाते हैं। हम बहुत सारे लोग हैं, बहुत बड़ी ताकत है पाकिस्तान के अवाम। हमने तरीके से इसी तारीख को आगे बढ़ाना है, और हमने यहाँ इसमें हम तमाम पाकिस्तान के हर तबके के, हर फिरके के, हर जुबान के, हर अकीदे के बहादुर लोगों को, जो आइन की बालादस्ती पे यकीन रखते हैं, जो इंसान की बराबरी पे यकीन रखते हैं, जो इंसाफ पे यकीन रखते हैं, हम उनसे तवक्को करते हैं कि इस तारीख में सब शामिल हो जाएं। हमने अपने उनको बताना होगा अभी से कि बाबा बाजी की गलतियां हुई, एक माशाल्लाह, दूसरा माशाल्लाह, तीसरा माशाल्लाह, अब ये गलती किसी ने नहीं करनी। अगर कोई इस तरफ बढ़े तो कम से कम हमारा ये ऐलान होना चाहिए कि जिस दिन आइन की बेरुमती होगी, खुदा न खासा जिस दिन आइन को रोना जाएगा, हम सड़कों पे होंगे। जिस तरह तुर्की में हुआ, हालांकि तुर्की अपनी फौज थी, वहाँ ये मसला कम है, कुर्दिस्तान के कुछ लोग हैं वहाँ के, बाकी सारे तुर्क फौज है। ये उस्मान के ज़माने में तुर्क फौज का हर अफसर क्लब में, जो मिलिट्री का क्लब था, उसकी फीस $1 थी, जनरल की $1 देता था। लेकिन इस अफवाज को अपने साथ लेने के लिए आपको फिर कुछ करना पड़ता है। आईन पाकिस्तान की तहफ़्फ़ुज़ का ये कारवान आया है यहाँ। अभी मुझे उसने बताया, सेक्रेटरी साहब ने, कि हमारी इस प्रेस क्लब की तकरीबन हाजिरी 3000 के करीब जर्नलिस्ट हैं, और हमें कोयटा प्रेस क्लब, सिंध प्रेस क्लब, कराची प्रेस क्लब, लाहौर प्रेस क्लब, पेशावर क्लब के आधा हिस्सा भी नहीं दिया जाता। 50 लाख रुपए। अभी मुल्क कैसे चलेगा? एक आदमी को खरीदते वक्त, उसका वोट खरीदते वक्त अब 70 अरब रुपए, 70 करोड़, 60 करोड़, 50 करोड़ देते हैं, और एक प्रेस क्लब को 50 लाख रुपया या 1 करोड़ रुपया सालाना नहीं दे सकते। शर्म की बात है यार, खुदा से डरो यार। मैं नहीं समझता, मैं वादा नहीं करता, यहाँ बैठे हैं, शाहबाज से भी कहेंगे, शोहर से भी कहेंगे, फिर इस्लामाबाद एक सेंस में ये फेडरल कैपिटल है। इसको ना लाहौर क्लेम करता है, ना पेशावर क्लेम करता है, ना सिंध क्लेम करता है, ना ये, फिर तो ये हमारा मुश्तरका कैपिटल है। हम सब ने मिल के इसके प्रेस क्लब को या उसको आगे बढ़ाना होगा, आगे हम लोग को करना होगा। तो आपने बड़ी मेहरबानी कि आप यहाँ आए। आईन पाकिस्तान का तहफ़्फ़ुज़, उसके लिए हम बातों से काम नहीं बनेगा। एम्पावरमेंट ऑफ वुमन, ये जो हमारी बहनें बेटी, झूठ मत बोलो यार। खुदा कुरान करीम में फरमाते हैं कि लानतुल्लाह अलल काज़िबीन। किस खानदान ने, किस खानदान ने
اپنی بہن بیٹی کو وہ حق کھانے میں دیا جو قرآن کہتا ہے. کس سندھی وڈیرے نے اپنی زمینوں میں, اپنی اونٹوں میں, اپنی بیڑوں میں, اپنی بکریوں میں, اپنی بیٹی کو وہ حق دیا جو قرآن کریم کہتا ہے؟ کس پنجابی چودھری نے دیا ہے؟ کس بلوچ سردار نے دیا ہے؟ کس پشتون خان نے دیا ہے؟ گڑبڑ مت کرو یار, سیدھی سادھی بات ہے. اس پارلیمنٹ میں آئین قانون پاس کر دو کہ جو کم سے کم کہ جو قرآن کریم ان بچیوں کے لیے, ان بہنوں کے لیے حق دیتا ہے بائی لا. پارلیمنٹ لا پاس کرے, حکم دے, پشاور کی اسمبلی, بلوچستان کی اسمبلی, فلانی اسمبلی لا پاس کر دے کہ بچی کا وہ حق ہوگا جو بچے کا قرآن کریم میں جو کچھ ہے. ایمی گپ لگاتے ہیں. اور عورت, میں ڈرتا ہوں, آپ مرد زیادہ ہیں, میں آپ لوگوں سے ڈرتا ہوں, لیکن میں ایمانداری سے کہتا ہوں عورت اپنے چاروں رشتوں میں مرد سے ایماندار ہے. وہ گواہی دے دیا اللہ اکبر نے. عورت کے ساتھ ہمیں رضا بھائی پرانا مانے, عورت کے ساتھ 4 رشتے ہو سکتے ہیں: ماں, بہو, بیٹی, بہن, دادی, بہو نہیں, بیٹی, بیوی, ماں اور بہن. ان چاروں رشتوں میں معافی چاہتا ہوں, کوئی مولانا صاحب, کوئی خان, کوئی موچو والا مجھ پہ حملہ نہ کر دے. ان چاروں رشتوں میں عورت اس ایماندار ہے مرد سے. عورت ماں کی حیثیت سے معذور بچے کو بھی گلے لگاتی ہے, معذور بچے کی پالن کا بھی خیال رکھتی ہے. مرد بدماشی کرتا ہے, یار یہ بیکار ہے, یہ کام نہیں کرتا, یہ چٹی یار بیکار ہے, وہ دبئی والا بڑا اچھا بیٹا ہے, وہ جو فلانی جگہ تماشے کرتے ہیں وہ بڑا اچھا بیٹا ہے. بہن کی حیثیت سے بہن, آج بھی ہمارے گاؤں کی بہنیں 50 روپے سے بڑی خوش ہوتی ہیں. اگر 50 روپے دے دیں وہ بڑی خوش ہوتی ہے, بھائی آیا تھا مجھے 50 روپے دیا. ہر بھائی کا خیال رکھتی ہے. بیٹی کی حیثیت سے آپ جس پاگل کے بھی حوالے کر دیتے ہیں, غریب روتی ہے, چیختی ہے, چلاتی ہے, لیکن آپ کی عزت کا خیال رکھتی ہے, اس دیوانے کے ساتھ گزارا کر لیتی ہے. بیوی کی حیثیت سے, میں بچیاں بیٹی ہیں, مرد اتنا بدماش ہے, معافی چاہتا ہوں, آپ نہیں ہوں گے, میں اپنے کو کہوں گا, مرد اتنا بدماش ہے, اس کو مرکز زیبت کی بیٹی بھی بیعت ہو, وہ پھر بھی ادھر ادھر دیکھتا ہے. بس اتنا کافی ہے, کلمہ کو اشارہ کافی ہے. ہم آئے ہم مل کے ایک دوسرے کا ساتھ دیں. شہباز سے بھی یہی کہیں گے, زرداری سے بھی یہی کہیں گے, پاکستان ڈوب رہا ہے, پاکستان ڈوب رہا ہے رشوت کی. یعنی آج میں اسمبلی میں یہ ساری باتیں بولنا چاہتا تھا, لیکن اب چونکہ مشترکہ اجتماع تھا, پھر بات صاحب نے غصہ بھی کیا کہ آپ لوگ لیٹ آئے. بھائی میں پوری ساری 3 بجے یہاں بیٹھا ہوں, ہوتا ہے غلطی میں آنا چاہیے, بس یہ ہماری ہوتی ہے. ابھی جو کچھ آپ نے پوچھنا ہے جوابات حضرت مولانا حامد خان